बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 31 जुलाई 2021 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की ऑथेंटिक खबरें हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी चैनल आता है आपके लिए सऊदी अरब भर से सच्ची खबरें। सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आप सऊदी अरब की कोई खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में हम बहुत ही अहम खबरों पर बात करेंगे जो आपके लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। इंसानी स्मगलिंग के जुराइम पर कोई रियायत नहीं होगी, पब्लिक प्रोसिक्यूशन। सऊदी अरब में पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो है शेख सऊद अल मुहज्जिब ने कहा कि इंसानी स्मगलिंग के जुराइम जो है वो बर्दाश्त नहीं, ऐसा करने वालों को कानूनी सजाएं दी जाएंगी। इस सिलसिले में उनके साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने इंसदाद इंसानी स्मगलिंग के आलमी दिन पर कहा कि इंसानी जुराइम के शिकार अफराद का सऊदी अरब में मुतल्लिका इदारे खास ख्याल रखते हैं, उन्हें ज़रूरी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने कहा कि सऊदी अरब अपने जो क़याम के रोज़े अव्वल से इंसानी हकूक़ और आज़ादियों के तहफ़्फ़ुज़ की पॉलिसी पर गामज़न है। यहाँ किसी को किसी का भी इस्तेसाल करने की इजाज़त नहीं है। उन्होंने कहा सऊदी आइन सऊदी अरब में राय तमाम कवानीन, एग्रीमेंट और इंटरनेशनल जितने भी ऐलानात हैं उसमें इंसानी जुराइम के जो इंसदाद है उस पर तवज्जो देता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि पब्लिक प्रोसिक्यूशन इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ करने वालों पर फ़ौजदारी का मुकदमा दायर करता है। ज़ायरीन हरम की खिदमत के लिए ख़वातीन का बड़ा अमला तैनात। हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया ने ख़वातीन ज़ायरात की खिदमत के लिए मुख्तलिफ़ शोबों में ख़वातीन का बड़ा अमला रखा हुआ है। हरमैन इंतज़ामिया की ऑफिशियल वेबसाइट के मुताबिक इंतज़ामिया सरबराह की सेक्रेटरी बराए शोबा ख़वातीन डॉक्टर कामिलिया बिनते मोहम्मद अल ज़ायदी ने कहा कि हरम में ख़वातीन अमला 24 घंटे खिदमत फराहम करता है। उन्होंने कहा कि ख़वातीन अमला सफाई सुथराई, सैनिटाइजिंग, जमजम पिलाना, दाखिला और जो बाहर जाने के रास्ते हैं उनको मनज़्ज़म करना और रहनुमाई फराहम करने के जो काम है वो अंजाम देता है। हरम मक्की शरीफ में 248 ख़वातीन तनज़्ज़ुम यानी कि उसके फ़राइज़ अंजाम देती हैं। 453 जो कारकुन हैं, 34 ख़वातीन सैनिटाइजिंग का काम करती हैं, 62 ख़वातीन हैं वो जमजम पिलाती हैं, 34 ख़वातीन जमजम के स्टॉल पर काम कर रही हैं, जबकि 35 ख़वातीन जो हैं वो जमजम की बोतलें तकसीम करती हैं। आपको बताएंगे कि उम्रा बीमा पॉलिसी में ज़ायरीन के लिए कौन कौन सी मराआत हैं। उम्रा ज़ायरीन के लिए मुरतब की जाने वाली बीमा पॉलिसी के बारे में जो है आपको मालूमात मुहैया की जाएंगी। आमतौर पर यह देखा जाता है कि सऊदी अरब उम्रा या विज़िट पर आने वाले इस बात के जो है वो गाफिल होते हैं कि उन्हें कौन कौन से मराहत हासिल हैं, जिसकी वजह से वो काफ़ी परेशानियों का सामना भी करते हैं। वज़ारत हज की जानिब से मंजूर की जाने वाली लाजमी बीमा पॉलिसी में जहाँ बीमा कंपनी को उम्रा ज़ायरीन और विज़िट वालों की सेहत और मेडिकल से मुतल्लिक ज़रूरियात पूरी करने का पाबंद बनाया गया है, वहाँ उन कंपनियों को ये भी हदायत की गई है कि किसी उम्रा ज़ायरीन की फ़्लाइट जो है वो देर से हो जाए तो उसे कितना मुआवजा मिलेगा, फ़्लाइट कैंसिल होने पर इंश्योरेंस कंपनी की जानिब से उम्रा ज़ायर को कितने पैसे मिलेंगे। आपको जो है ये महज मेडिकल इंश्योरेंस ही नहीं होगी बल्कि इसके दीगर फ़वाइद हैं और इसके अलावा मराहत भी उम्रा ज़ायर को हासिल होती हैं। आपको बताते हैं किसी भी मुल्क से सऊदी अरब आने वाले जो उम्रा ज़ायरीन होते हैं इसको इंश्योरेंस पॉलिसी के मुताबिक हासिल होने वाली मराहत में सबसे पहले मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं। कानून के मुताबिक उम्रा कंपनियाँ इस बात की पाबंद होती हैं कि वो अपने सारिफ को उन तिब्बी इदारों की फहरिस्त मुहैया करें जो सऊदी अरब में एक्टिव हैं। फहरिस्त और तहरीरी पॉलिसी के कॉपी का हसूल भी बेहद ज़रूरी है, क्योंकि सऊदी अरब आने के बाद उम्रा ज़ायरीन और विज़िट वालों को पता ही नहीं होता कि किन मेडिकल इदारों से वो रुजू कर सकते हैं और कहाँ से इलाज करवा सकते हैं। फहरिस्त के मुताबिक पॉलिसी होल्डर को सऊदी अरब में हर किस्म की एमरजेंसी मेडिकल ट्रीटमेंट मुहैया किया जाता है। शदीद बीमारी की सूरत में उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट भी किया जाता है, जबकि लेबॉर्ट्री टेस्ट, अद्वियात, इलाज मुआलजा के मुकम्मल अखराजात भी इंश्योरेंस कंपनी की जानिब से अदा किए जाते हैं। इस सिलसिले में इंश्योरेंस कंपनी की जानिब से 1 लाख सऊदी रियाल तक की मुकम्मल कवरेज की सहूलत फराहम की जाती है। पॉलिसी में हंगामी हालत में दांतों के इलाज के लिए फ़ी ज़ायरीन 500 रियाल की हद मुकर्रर होती है, जबकि हस्पताल में ज़ेरे इलाज रहने की सूरत में 600 रियाल एक दिन के हिसाब से इंश्योरेंस कंपनी हस्पताल इंतज़ामिया को अदा करने की पाबंद होती है। जो प्रेगनेंसी और विलादत की सूरत में 5000 रियाल तक के अखराजात कवर किए जाते हैं। इंश्योरेंस कौंसिल है उसके कानून के मुताबिक पॉलिसी होल्डर का सऊदी अरब में इंतकाल होने पर उसकी जो डेड बॉडी है वो ट्रांसफ़र करने वाले अखराजात भी कंपनी के ज़िम्मे होते हैं, जिसकी मैक्सिमम लिमिट 10,000 रियाल मुकर्रर है।
عمرہ زائر کے لیے مقرر کی جانے والی انشورنس پالیسی میں اور بھی الاؤنسز شامل ہوتے ہیں، جس کے مطابق اگر جو عمرہ زائرین ہے اس کی فلائٹ دیر سے ہوتی ہے تو کمپنی کی جانب سے 500 ریال ادا کیے جاتے ہیں۔ اگر فلائٹ کسی بھی وجہ سے کینسل ہو جائے تو انشورنس کمپنی فی جو پیسنجر ہے 5000 ریال ادا کرنے کی پابند ہے، جبکہ اس سے پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا۔ اگر پرواز کئی گھنٹے بھی تاخیر کا شکار ہو جائے تو عمرہ زائرین کو حج ٹرمینل پر ہی انتظار کرنا پڑتا تھا، جس کی وجہ سے انہیں کافی پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ ایکسیڈنٹ ہونے کی صورت میں یا موت واقع ہونے پر بھی 1 لاکھ ریال انشورنس کی پالیسی کی مد میں لواحقین کو ادا کیے جائیں گے۔ انشورنس قانون کے مطابق کمپنی ان تمام مراحل کی پاسداری کرنے کی اس وقت تک پابند ہے جب تک پالیسی ویلڈ ہے۔ انشورنس پالیسی کی مدت 30 دن ہوتی ہے، جسے ضرورت پڑنے پر مزید بڑھایا جا سکتا ہے۔ کنگ عبداللہ اکنامک سٹی موسم گرما میں ایک مقبول سیاحتی مقام۔ سعودی عرب کے باشندے اپنے قریب ترین سیاحتی مقامات کی طرف جا رہے ہیں کیونکہ کنگ عبداللہ اکنامک سٹی دھوپ میں کچھ زیادہ تفریح فراہم کرتی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق یہ شہر جدہ کے شمال میں تقریباً 1 گھنٹے کی مسافت پر واقع ہے۔ اسے یمبو، رابغ اور جدہ کے رہائشیوں کے لیے ایک منی گیٹ وے کا کام کیا ہے۔ اسے موسم گرما میں یہ ایک مقبول مقام رہا ہے کیونکہ سعودی ٹورزم اتھارٹی نے رواں سال جون سے اوور سمر یورو موڈ کے سلوگن کے تحت جو سعودی اسپرٹ کے ذریعے اس پروگرام کا آغاز کر رکھا ہے، اور گرمیوں کے دوران کنگ عبداللہ اکنامک جو سٹی ہے اس میں دوست وغیرہ کے ساتھ لوگ آتے رہتے ہیں۔ یہاں تفریح کرنے کے بہت زیادہ مواقع ہیں۔ یہاں پام بیچ ہے اور اس کے علاوہ صاف ساحل ہے، اور اس کے علاوہ بہت زیادہ اور بھی چیزیں ہیں جو یہاں پر آپ کو انٹرٹینمنٹ کی طرف جو ہے وہ لے کے جاتی ہیں، کیونکہ کنگ عبداللہ اکنامک سٹی کی طرف جانا ایک محفوظ خیال ہے، کیونکہ یہاں پر ابھی جو لوگ بیرون ملک سفر نہیں کر سکتے وہ یہاں پر جا سکتے ہیں۔ آپ کو ایک بڑی خبر دیں گے، کن ممالک سے ٹورسٹ جو ہیں آ سکیں گے، اور سعودی محکمہ شہری ہوابازی کی مزید وضاحت۔ سعودی محکمہ شہری ہوابازی نے سیاحتی ویزا ہولڈر یعنی کہ ٹورسٹ ویزا ہولڈر صرف ان ممالک سے سعودی عرب آ سکیں گے جہاں سے آمد پر پابندی نہیں ہے۔ بیان میں کہا گیا وہی ٹورسٹ آ سکیں گے جو سعودی عرب میں منظور شدہ ویکسین لے چکے ہوں گے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی کے مطابق محکمہ شہری ہوابازی نے سعودی عرب میں موجود تمام ایئر لائنز کو ریٹن طور پر انفارم کر دیا ہے کہ وہ وزارت صحت کی طرف سے منظور شدہ ویکسین میں سے کسی بھی ویکسین کی 2 خوراکیں جس نے لے لی ہوں وہ ٹورسٹ ویزا ہولڈر کو سعودی عرب لے کر آ سکتی ہیں۔ محکمہ شہری ہوابازی نے فضائی کمپنیوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ نئے ای گیٹ پر ویکسین کی خوراک سے متعلق ڈیٹا کا اندراج کریں۔ ڈیٹا کا اندراج muqeem.sa/vaccine-registration-home پر کیا جا سکتا ہے۔ بیان میں مزید بتایا گیا کہ ضوابط کے تحت ٹورسٹ کے لیے سعودی عرب کے دروازے جو ہے وہ اتوار 1 اگست سے سیاحوں کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ یاد رہے سعودی عرب کی وزارت سیاحت نے اعلان کیا تھا کہ وہ لوگ جنہوں نے ویکسین کی 2 خوراکیں لگوا لی ہیں اور انہیں قرنطینہ کے بغیر سعودی عرب میں داخل ہونے کی اجازت ہوگی، اس کے لیے انہیں صرف اپنے ویکسین سرٹیفکیٹ دکھانے ہوں گے۔ سعودی عرب میں جو ہے چیت ویزا معیار پر پورا اترنے والے ٹورسٹ 1 اگست سے سعودی عرب میں داخل ہوں گے۔ مسافروں کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ اپنی ویکسین کی خوراک سے متعلق معلومات اس مقصد کے لیے بنائے گئے نئے الیکٹرانک پورٹل میں انٹر کریں۔ ان کا ڈیٹا توکلنا اپلیکیشن پر بھی چیک کیا جائے گا اور ریکارڈ کیا جائے گا، اور سعودی عرب میں ہر جگہ ان کو جانے کے لیے وہ دکھانا بھی ہوگا۔ سعودی وزیر نے سرائیو میں شاہ فہد جامع مسجد کا دورہ کیا۔ سعودی وزیر دعوت اسلام و رہنمائی نے جو ہے سرائیو میں شاہ فہد جامع مسجد کا دورہ کیا۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ڈاکٹر عبداللطیف آل شیخ نے دورے کے دوران جامع مسجد میں نئے قالین بچھانے کی ہدایات بھی جاری کی ہیں۔ 4000 مربع میٹر کے رقبے میں نیا قالین بچھایا جائے گا۔ سعودی وزیر اسلامی امور نے میانہ روی اور اعتدال پسندی پر زور دینے کے لیے علمی اور دعوتی پروگرام کرنے، پرامن باہمی رواداری کے کلچر کو فروغ دینے کے دعوتی پروگرام پر بھی زور دیا ہے۔ بارش اور آبشاروں کا سرسبز شہر خات۔ موسم گرما میں معتدل آب و ہوا، تازگی بخش اور اس کے علاوہ ہر طرف ہریالی، سبزے کا بچھونا اور پہاڑوں کی بلند چوٹیاں، یہ سب کچھ سرسبز و شاداب کھیت کسی جنت نظیر وادی سے کم نہیں۔ یہ جنت نظیر خطہ سعودی عرب کے جنوبی علاقے اسیر میں المجادہ گورنری میں واقع ہے، جسے خات مرکز بھی کہا جاتا ہے۔ العربیہ کے مطابق خات مرکز سعودی عرب کے اہم ٹورسٹ اسپاٹ میں سے ایک ہے جس کی طرف اندرون اور بیرون ملک سے سیاح کھینچے چلے آتے ہیں۔ خات اپنی قدرتی اور فطری حسن کی بدولت انتہائی اہمیت کا حامل ہے، مگر اس کی اپنی ایک تاریخی اہمیت بھی ہے۔ ایک مقامی شہری صاحب العمری نے کہا کہ خات میں کئی ٹورسٹ اسپاٹ اور مقامات موجود ہیں، اس میں اہم ترین غیہ گاؤں ہے
غیا خات کا سیاحتی لینڈ مارک ہے۔ یہ گاؤں آتش فشاں پہاڑوں پر مشتمل ہے، جبکہ موسم گرما میں بادل جھک کر اس کی پیشانی کو چومتے دکھائی دیتے ہیں۔ اسی طرح خات مرکز میں الگیل وادی کو ایک زندہ ٹورسٹ اسپاٹ بھی قرار دیا جاتا ہے۔ یہاں پر کیلے، کافی اور کئی دوسرے پھلدار درخت موجود ہیں۔ یہاں کا موسم سردیوں اور گرمیوں دونوں دنوں میں معتدل رہتا ہے۔ آل ساشا بھی اس علاقے کا ایک اہم مقام ہے۔ صاحب العمری نے بتایا کہ خات مرکز کے قریب تھوی کا پہاڑ بھی ایک خوبصورت مقام ہے جو سطح سمندر سے 1700 میٹر اوپر بلند واقع ہے۔ یہ پہاڑ جو ہے بکثرت غاروں اور درختوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ اس کے آس پاس میں پانی کے چشمے اور لہلہاتے کھیت بھی ٹورسٹ کو دعوت نظارہ دیتے نظر آتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔